गोलियों से भून दिया, शहीद कर। सुन्नी तहरीक की जो फॉर्मेशन थी वो एज अ रिलीजियस पार्टी थी, एक मजहबी जमात के तौर पर सुन्नी तहरीक को कायम किया गया था। जी जी। लेकिन आपके नाक़दीन के मुताबिक सुन्नी तहरीक कभी भी एक मजहबी जमात नहीं बन सकी, इसका इमेज कभी एक मजहबी जमात का ना हो सका। इसे एक सियासी या इसे एक लिसानी जमात, ज़्यादातर इसे लिसानी जमात समझा जाता था। इसका एक तो रीज़न मुझे बता दीजिए, और ये इल्ज़ामात आप लोगों को क्यों लगते रहे आपके ख्याल में? लिसानियत का तो कोई ताल्लुक नहीं है इससे। और जहाँ तक मजहबी जमात, तो मजहबी जमात तो हमने बनने का कभी दावा भी नहीं किया, और क्योंकि ये एक डिफेंस के तौर पे बनी थी कि हमें अपनी मसाजिद का हिफाजत करनी है, अपने उलमा और मशाइख की हिफाजत करनी है। ये पहले के उलमा और मशाइख के मौज़िन थे जिन्होंने अपने उलमा और मशाइख के दिफा के लिए, अपनी मसाजिद और मज़ारात के दिफा के लिए, अपने हुकूक को वापस लेने के लिए ये जद्दोजहद शुरू की थी। तो मजहबी होने का दावा हमने कभी भी नहीं किया, और ये एक मज़हब के साथ साथ एक फलाई तौर पर भी खिदमत अंजाम दे रही थी। अहले सुन्नत खिदमत कमेटी के नाम से अस्पताल हैं हमारे, वेलफेयर के हैं, बच्चियों की शादी है, रमज़ान के अंदर तकारीब हैं। बल्कि अगर आपको कश्मीर का वो ज़लज़ला याद हो या अफ़गानिस्तान की जंग याद हो, तो उसके अंदर भी हमारे यहाँ से ट्रकों के ट्रक राशन के लेकर गए। और अभी भी इस सवात के अंदर भी हमारे मोबाइल हॉस्पिटल्स का क़याम 1-2 महीने तक हमने वहाँ पर खिदमत की, और आज भी खिदमत कर रहे हैं और इंशाअल्लाह करते रहेंगे, क्योंकि हमने ये हमारा स्लोगन है कि खिदमत और तालीम सबके लिए। 29 जनवरी को मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कायद अल्ताफ़ हुसैन साहब ने कहा कि मुल्क में शिया सुन्नी फसादात कराने की साजिश हो रही है, और रबीउल अव्वल के इस मुक़द्दस महीने में जो टारगेट किलिंग्स हो रही हैं, खुसूसी तौर पर कहा जा रहा है कि शिया जो मकतब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं उनको टारगेट किया जा रहा है। आपके ख्याल में साजिश तैयार किसने की है, इस पर अमल दरामद कौन कर रहा है, इसका फ़ायदा किसको पहुँच रहा है और इसका नुकसान किसको पहुँच रहा है? क्या वाकई ऐसी कोई साजिश है भी जिसका तस्करा किया जा रहा है, या ऐसे ही फरोग जाते हैं? यकीनन साजिश का जिन्होंने बताया वही बताएंगे, ये उनका वो बताएंगे जिनसे आपको इंफॉर्मेशन मिली है। लेकिन इसका नुकसान वो मैं बता सकता हूँ किसको हो रहा है। उसका नुकसान इस पाकिस्तान को हो रहा है, उसका नुकसान इस पाकिस्तान की तरक्की को हो रहा है, उसका नुकसान इस पाकिस्तान की सलामती को हो रहा है, उसका नुकसान इस पाकिस्तान की बका को हो रहा है। और वो जो प्यारा सा पैगाम इस्लाम का, जो भाईचारगी मोहब्बत का, वो यकीनन वो डिस्टर्ब हो रहा है। हमारी इंडस्ट्रीज यहाँ से शिफ्ट हो रही है, हमारे बेरोजगारी में इजाफा हो रहा है, अदम मसावत और ये ला कानूनियत यकीनन ये किसी मुल्क के लिए जहर है, और यकीनन इसके लिए हमारी रियासत और हमारी हुकूमतों को सोचना चाहिए। आपका एक बयान मेरी नज़र से गुजरा जिसमें आपने कहा कि मसलक अहले सुन्नत के साथ काफ़ी ज़माने से नाइंसाफ़ियों का जो सिलसिला है वो शुरू किया गया है, और वक्त गुजरने के साथ साथ इन नाइंसाफ़ियों में इजाफा होता चला जा रहा है। किस किस्म की नाइंसाफ़ियाँ की गई हैं, और ये नाइंसाफ़ी करने वाला दरअसल है कौन? बदकिस्मती कि हम लोग ये समझे कि हमने पाकिस्तान एक बना लिया, यहाँ सबको आज़ादी होगी, हर शख्स अपने अंदाज से काम करेगा, और लेकिन वो आज़ादी ज़्यादा अरसे ना रह सकी। वो इस वजह से कि हमारे लियाकत अली मरहूम, जिनको इब्तिदाई दिनों में शहीद कर दिया गया, उसके बाद आप देर दर पे हमारी क़यादत काज़िम रहमतुल्लाह अलैह मुखलिस लोग जाते रहे, तो एक क़यादत का एक फुक़दान आ गया। वो मुखलिस क़यादत जिनकी इस कुर्बानी में शब रोज़ शामिल थे, वो लोग जो इसके अकाबरीन जिन्होंने इसके अंदर जिनका खून शामिल था, लेकिन वो आज उनको एक तरफ, और वो लोग जो बदकिस्मती कह लें या बदनसीबी के, वो लोग जिन्होंने पाकिस्तान के लिए कुछ भी नहीं किया, वो आज यहाँ के उनको जगह मिल गई है। इसमें किसका क्या किरदार था, यकीनन अय्यूब खान के दौर के बाद जो तब्दीली आई और जो चेंजिंग आई वो आपके सामने है। और तालीमी इदारे हों, एजुकेशन हो, यूनिवर्सिटी हो, मीडिया हो, या जो भी इदारे हैं, वहाँ पे हमें एक साइट लगाने का सिलसिला शुरू हुआ, और होते होते आज ये हाल है कि आज हमने फ़िलहाल अक़लियत के अंदर एक डाल दिया गया है, एक साजिश के तहत कर दिया गया। वरना पाकिस्तान की जो अक्सरियत है, बल्कि पूरी दुनिया में जो अक्सरियत है, वो सूफी अज़म की है, अदम तशद्दुद, वो प्यार मोहब्बत, जहाँ रंग व नस्ल ज़ात से बालातर, ज़बानों से बालातर, कौमियत से बालातर, बिरादरी से बालातर होकर आज भी लोग हाजिरी दे रहे होते हैं। 90 लोगों को मुसलमान हो गए, लेकिन कोई किसी का घर नहीं जला, किसी की गाड़ी नहीं जली, किसी के मामलात नहीं हुए, किसी को मारा नहीं गया, किसी चाइनीज़ को अगवा नहीं किया, किसी अमेरिकन को किडनैप नहीं किया, क्योंकि इस्लाम तलवार नहीं बल्कि हक़ानियत
اور اس کے اخلاق سے پھیلا, محبت سے پھیلا, پیار سے پھیلا. وہ سبق ہم بھول گئے. اچھا 29 جنوری کو آپ نے نیشنل پارک میں ایک خطاب کیا اور اس میں آپ نے کنورژن کا اعلان کیا کہ اب پاکستان سنی تحریک ایک سیاسی جماعت کے طور پہ مکمل باضابطہ سیاسی جماعت کے طور پہ کام کرے گی. آپ کے جو ناقدین ہیں, آپ کے جو انورٹڈ کاماز میں چاہنے والے ہیں, وہ اسے صرف ایک رسمی کارروائی سمجھتے ہیں, ایک تکلف, غیر ضروری تکلف خیال کرتے ہیں. ان کے خیال میں آپ ہمیشہ سے ایک سیاسی جماعت ہی تھے, تو اس اعلان کی پھر کوئی ضرورت نہیں تھی. واقعی صحیح بات ہے یہ؟ چاہنے والے تو خیر ایسا نہیں سوچ سکتے, نہ چاہنے والے ایسا سوچ سکتے. تو زیادہ چاہنے والے ہیں. وہ نہ چاہنے والا کبھی جو اطاعت گزار اور مرکز تنظیم کی جو ہوتا ہے اس میں یہ چیزیں ہوتی نہیں ہیں. تو چاہنے والے یہ سوچ نہیں سکتے, کیونکہ ان کے سامنے ہماری وہ قربانی ہے کہ جہاں پہ کارکن سے لے کے قیادت تک کی قربانی ہے. وہاں ایک قربانی نہیں ہے. جب میرے قائد کو شہید کیا گیا تھا تو ان کے بہنوں بھی شہید ہوئے تھے, ان کا نوجوان بھتیجا بھی شہید ہوا تھا, ان کے بیٹے کو بھی گولی تھی, اور ہم نے اس بیٹے کو تلوار نہیں دی, اس بیٹے کے ہاتھ میں ہم نے بندوق نہیں دی, ہم نے اس بیٹے کے ہاتھ میں قلم دیا, تعلیم دی, ایجوکیشن دی, اپنا ہاتھ سیاست کا. تو سیاست کے اندر چاہے بندہ ویسے بھی پیدائشی سیاسی ہوتا ہے, وہ جو کہے اپنے آپ کو غیر سیاسی وہ بھی سیاسی ہی ہوتا ہے, لیکن وہ کہنے کو غیر سیاسی ہوتا ہے. 2002 ہماری اگر قائد کی شہادت نہیں ہوتی تو شاید ہم بلدیاتی الیکشن کے اندر ہوتے. اور یہ اگر آپ جاتے ہوئے آپ کو نظر آئے گی کہ ایک شجرکاری کی مہم شروع ہوئی, لائٹیں لگانے کا ایک سلسلہ اپنے مدد آپ کے تحت ہم نے شروع کیا اپنے مکئی وزارت کے تعاون سے. تو ایک اسی لیکن اتفاق سے ان کی شہادت ہو گئی تو وہ وائنڈ اپ ہو گیا وہ سوشل پروگرام. پھر 2006 میں پوری قیادت ہماری نشتر پارک میں شہید ہو گئی, تو ہمیں سنبھلنے کا موقع نہیں ملا. اور پھر آئے دن ٹارگٹ کلنگ, دہشت گردی, ایک ایک دن میں 5-5 6-6 جنازے. اس کے باوجود بھی تحمل, برداشت, تاکہ اسلام کا وہ رخ تو لوگوں کو دکھائیں, وہ جو محبت والا رخ دکھائیں. وہ برداشت خالی کہنے سے نہیں, تقریروں سے نہیں, اس کے لیے فکر کرنا پڑتا ہے, اس کے لیے عمل کرنا پڑتا ہے. اور اس کی مثال, سب سے بڑی مثال شہادتوں کا ایک سلسلہ ہے کہ میرے قائد کی جب شہادت ہوئی تو پورے پاکستان کے اندر کرفیو لگا تھا. وہ پاکستان کی تاریخ کا بہت بڑا کرفیو تھا جو آج تک وہ ریکارڈ کے اندر موجود ہے. اور دوسرا, جب سانحہ نشتر پارک میں 63 جنازے اٹھائے تھے, اگر وہ ہم احمد جناح روڈ پہ رکھتے ہیں تو لوگ ایک جنازے پہ 100 لاشیں گرا دیتے, لوگ ایک جنازے کے اوپر 100 گاڑیاں جلا دیتے. تو ہمارے تو 63 جنازے تھے. لیکن اس کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم نے سب سے کہا نہیں, ابھی صبر کرنا ہے, انشاءاللہ آج نہیں تو کل اس کا اجر ہوگا. آج اس کا اجر ہم دیکھ رہے ہیں, اس کا پھل آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج 63 جنازے ہم نے کتنے خوش اسلوبی سے نبھائے. اور آپ نے دیکھا ہوگا میڈیا کی آنکھ نے وہ محفوظ کیا ہوگا کہ جنازہ کہ پیٹرول پمپ بند تھے, لوگ ضعیف اور سب پیدل چل کر اپنے گھروں سے وہاں جنازے کے اندر پہنچے. تو تاریخی جنازہ تھا. ٹھیک ناظرین, گفتگو کا سلسلہ. ویلکم بیک ناظرین, بدستور ہمارے ساتھ موجود ہیں سرورت اعجاز قادری صاحب. سرور صاحب, آپ نے اپنے 29 جنوری کے خطاب میں یہ اندیا بھی دیا تھا کہ اب مینار پاکستان کا آپ کا جو جلسہ ہونے والا ہے اس میں بڑے بڑے نام پاکستان سنی تحریک میں شمولیت کا ارادہ رکھتے ہیں اور وہ وہاں اعلان کریں گے. تو اب ہم یہ سمجھ لیں کہ اب بڑے بڑے لوٹے جیسے کسی اور جماعتوں میں شامل ہوتے رہے, کبھی کسی کو پکڑا کسی کو چھوڑا, کسی کو پکڑا کسی کو چھوڑا, تو یہ لوٹوں کے جمعہ بازار کا سلسلہ اب شروع ہو گیا یہاں کی. انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا. اچھا, فریش عمران خان صاحب بھی کرتے ہیں. ایسے وہ لوگ آئیں گے جو خاموش اور طریقے سے پیار کرتے ہیں, جو یہ کہتے ہیں آؤ, سوچتے ہیں ہم نے پاکستان کو کیا دیا, جو یہ سوچتے ہیں کہ آؤ ہم نے کیا نظریہ پاکستان کی حفاظت کی, جو سوچتے ہیں کہ آؤ کیا ہم نے پاکستان کی فلاح کے لیے کام کیا, وہ لوگ انشاءاللہ تعالیٰ اپنا رول پلے کریں. مطلب آپ اتنا کام آلریڈی کر چکے ہیں کہ جو جس کے بعد آپ یہ اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں. بالکل. عمران خان صاحب کا حشر دیکھ لیا آپ نے, عمران خان صاحب کی جماعت کا کرسیاں اٹھا اٹھا کے بھگتے ہیں لوگ. میرا خیال ہے وہاں بھی لوگوں کو کافی سبق ملتا ہے. ایکچولی خان صاحب جو ہے نا اور ہماری تنظیم میں بہت فرق ہے. ہماری ایک نظریاتی بنیاد کے اوپر تنظیم کا وجود ہے, ایک نظریے, ایک مشن, ایک مقصد کے تحت. مطلب اس کی مثال میں ایسے دوں کہ اگر میرے قائد آج ہمارے درمیان بظاہر موجود نہیں ہے, میرے سربراہ آج میرے درمیان میں بظاہر موجود نہیں ہے, لیکن آپ کو آرگنائزیشن نظر آئے گی, ایک نیٹ ورک نظر آئے گا, ٹاپ ٹو باٹم, باٹم ٹو ٹاپ کہہ لیں آپ, یہ سیٹ ٹاؤن, سیکٹر, یونٹ
اور یہ اونلی ان کراچی میں, اونلی ان حیدرآباد میں, اوورآل ان پاکستان, بلکہ انشاءاللہ آپ کو دوسرے ممالک کے اندر بھی اپنے یونٹس کام ورکنگ کر رہے ہیں. اور تو آرگنائزیشن ہوتی ہے وہاں پہ یہ سب چیزیں نہیں ہوتی, وہاں ڈسپلن بھی نظر آتا ہے, کیونکہ ڈسپلن جو ہوتا ہے وہ کسی تنظیم کا بیک بون ہوتے ہیں, جیسے جسٹ لائک کا بیک بون, جیسے بیک بون کی حیثیت ہماری باڈی کے اندر ہے, اسی طرح ایک نظم و ضبط کی جو ضرورت ہے تنظیم میں, اور اگر تنظیم میں نظم و ضبط ہو تو تھوڑے سے بھی ہوں تو اچھی لڑائی لڑ سکتے ہیں. اچھا, ہم بات کر رہے تھے آپ کے چاہنے والوں کی, انہیں چاہنے والوں کا خیال یہ بھی ہے کہ اب آپ جب ایک سیاسی جماعت کے طور پہ سامنے آ جائیں تو اب آپ کا بیسکلی آبجیکٹو شاید یہ ہے کہ اب آپ ایم این اے اور ایم پی اے شپ کے حصول کی جو دوڑ ہے اس میں لگ کر کے وی وی آئی پی کلچر اور پروٹوکول, ہوٹر لگی گاڑیاں, اس میں سے اپنا حصہ وصول کرنا چاہ رہے ہیں, صحیح؟ اصل میں انسان کو الیکشن کا اگلا مرحلہ تو یہی ہے. جی, انسان کو زندگی گزارنے کے لیے دو اصولوں کی ضرورت ہے, اور انسان کو انقلاب لانے کے لیے بھی ان دو اصولوں پہ کاربند رہنے کی ضرورت ہے. ایک خوف خدا, دوسرا عشق رسول. یہ دولت, یہ جب میں نے اپنی اسٹڈی کی اپنے جنرلز کی, میں نے صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ, خالد بن ولید, جو ہمارے جنرل, طارق بن زیاد جنہوں نے اسپین فتح کیا, تو میں نے جب ان کی زندگی اسٹڈی کی, ان کے زندگی دیکھا کیا چیز تھی, تو ان کے اندر یہ دو چیزیں میں نے پائی. اور ان کے ہمارے اکابرین لے لیں, ہمارے زندگی جنہوں نے گزاری, اگر ہم رول ماڈل کے طور پہ جیسے ہمارے سیاسی کلچر ہم دیکھا تو ہم نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی زندگی کو اسٹڈی کی, کہ جنہوں نے 10 سال 6 مہینے 4 دن حکومت کی, اور رول آف لا, ٹیکس, قانون کا نفاذ اور ویلفیئر, جو یعنی کہ سوچ نہیں سکتا تھا کوئی, یعنی کہ جن کی یہ سوچ ہوتی تھی کہ اگر کہ دریا کے کنارے اگر کتا بھی مر جائے تو اس کا عذاب حکمران ہوتا ہے, جن کی خوف خدا کا یہ عالم ہو, تو ان کی سوچ میں اقتدار نہیں ہے. وہ تو 47 ممالک کے سربراہ تھے, لیکن آپ دیکھیں انہوں نے دنیا کو اپنے اندر داخل نہیں ہونے دیا, حالانکہ دنیا میں ان تھے. یہی چیز تھی, اور یہی چیز کو ہم نے فالو کرتا ہوا خلفائے راشدین کی زندگی کو ہم اپناتے ہوئے آگے بڑھ رہے ہیں, کیونکہ ہمارا ایک بیک گراؤنڈ تو مذہبی ہے کہ ہمارا ان علماء اور مشائخ, ان اکابرین سے تعلق ہے کہ انہوں نے جب دور کے اندر ریال اور گنگا, ڈالر کی گنگا بہ رہی تھی, اس میں انہوں نے ہاتھ نہیں دھوئے تھے, تو اس میں ہاتھ نہیں دھوئے, تو ہماری بھی انہیں سے انشاءاللہ اقتدار ہے. پروگرام کا بقیہ حصہ دیکھیے اس بریک کے بعد. بندر چوک پہ آ کے چارا, درخت پہ چڑھ گیا منہ نہ موڑا, بول کے بدلے ناریل مارا, ہلال کی کوبرا کینڈی. From the House of Hilal. پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس 14 فروری کو بلائے جانے کا امکان, پاک امریکہ تعلقات کی اثر نو منظوری دی جائے گی. پنجاب حکومت نے وفاق سے آئسوٹیپ بنانے والی کمپنی پر پابندی کی سفارش کر دی. گورنر سندھ کی وزیرانہ قائم علی شاہ سے ملاقات, بلدیاتی نظام اور امن و امان کے حوالے سے بات چیت. اور یورپ کی طرح روس میں بھی ریکارڈ برف باری نے سب کچھ منجمد کر دیا, مشرقی علاقوں میں درجہ حرارت -50 ڈگری سینٹی گریڈ ہو گیا. چھوٹی باتوں پہ روٹھ جانا کیسے ہے منانا. لذیذہ کھیر مکس, بنانا آسان, منانا آسان. لذیذہ کھیر مکس. میٹھا ہے زندگی کا سفر. تھینک یو. ٹائمنگ اچھی ہے. کافی لوگ آئے ہیں. 1 کروڑ زوم کے نیٹ ورک پر. نمبر 1 جو ہے. ایکسکیوز می. واہ, اتنا کانفیڈنس. تو اپنا نمبر زوم کے نیٹ ورک پر کیوں نہیں لاتے؟ اور کچھ. زوم پچھلے 12 مہینوں میں 1 کروڑ سے زیادہ کسٹمرز کی چوائس. آپ بھی آج ہی اپنے نمبر تبدیل کے بغیر پاکستان کے فاسٹسٹ گروئنگ نیٹ ورک میں شامل ہو جائیں. تو نمبر وہی, نیٹ ورک زوم. سب کہہ دو.
आइए देखते हैं प्रोग्राम का बकिया हिस्सा। उसमें हाथ नहीं धोए तो हमारी भी उन्हीं से है। इक़्तिदार हमारी मंजिल नहीं है, खाली हमारी ये है कि हम दुनिया को ये बताएं कि सियासत करप्शन का नाम नहीं, सियासत झूठ और फरेब का नाम नहीं, सियासत दागाबाजी का नाम नहीं, सियासत झूठ का हिस्सा नहीं, सियासत इबादत भी हो सकती है अगर मखलूक खुदा की इबादत सच्चे तरीके से की है। अच्छा सर साहब, एक आम ख्याल ये है कि हमारी मजहबी जमातों का आलम शायद ये है कि वो 62 साल गुजर जाने के बावजूद भी एक इस्लामी मुल्क में खुलफाए राशिदीन के यौम शहादत पे छुट्टी तक तो करवा नहीं सकी। अब वो मजहबी जमात के लिबादे में रहे या वो सियासी जमात बन जाए, उनसे क्या उम्मीदें लगाई जा सकती हैं? ये तो जो 64 साल से तंजीमें काम कर रही हैं तो वो जवाब दे नहीं पाता तौर पर इंशाल्लाह जब हम आएंगे। लेकिन कुछ अरसे से आप भी था ना, उसको कोशिश कर रहे हैं। आपसे क्या उम्मीद लगाए? इंशाल्लाह ताला ये सब कुछ होगा जब एक छोटे छोटे से यानी कि पाकिस्तान की कायदीन के लिए आम तातील हो गई, बल्कि गवर्नमेंट की छुट्टी का हिस्सा बन गया तो उनकी इज्जत और उनकी हुर्मत से बढ़कर तो नहीं उन लोगों की इज्जत है। तो यकीनन ये होना चाहिए कि वैसे ही यहाँ पे ज़रा सी बात हो जाए तो छुट्टी का ऐलान हो जाता है 2 मिनट में। लिहाजा हमें यकीनन हमें आज उनकी ज़िंदगियों को अपनाने की, उनके किरदार को, उनकी सीरत को अपनाने की ज़रूरत है। यही बस एक अलमिया है जिसको हमने कुरान शरीफ को रखा है औताक के अंदर कपड़े में लपेट के, जब बहन या बेटी घर से जुदा हो रही है तो उसके सर पे रख के बंद ले जाए। हमने कुरान शरीफ को यहाँ तक महदूद कर दिया, यहाँ पे बेटी के सर पे रख को हिफाजत से जारी, उसको पढ़ना भी तो है। उसमें तो जिंदगी के पैदाइश से लेकर आपके मरने के बाद तक के तमाम मसाइल मौजूद हैं। आज हमने वो रास्ता छोड़ा तो आज आप देखें पूरी दुनिया के वसाइल आपके पास है, तेल आपके पास है, दुनिया की हर मादनी हर चीज से माला माल किया अल्लाह ताला ने आपको प्यारे हबीब के सदके से। लेकिन आज क्या हम वसाइल हमारे इस्तेमाल कोई और कर रहा है, कब्जा कोई और कर रहा है। आज हम तेल अपना बंद कर रहे हैं, सिर्फ ये अरब मालिक एक हो जाए, अरबी एक हो जाए, अजमी हो जाएंगे एक, ये एक हो जाए और ये फैसला कर लें कि अब हमने तेल नहीं देना है अमेरिका को या बरतानिया को या दूसरे जगह गैरों को हमने तेल नहीं देना है। इनका जहाज उड़ेगा क्या ड्रोन हमला करने के लिए? क्या इनका जहाज उड़ेगा लीबिया को तबाह करने के लिए? क्या इनका जहाज उड़ेगा इराक को तबाह करने के लिए? क्या इनका जहाज उड़ेगा कि कश्मीर को तबाह करें, फलस्तीन पर जुल्म करें? नहीं। लेकिन जब तक हमारे अंदर की गैरत, हमारी जो हमियत जो एक हमारे अंदर होनी चाहिए थी वो नहीं है। तो किस इस्लामी ममालिक के अंदर जो प्योरली इस्लामी ममालिक है उनमें कौन सा खुलफा राशिदीन के दीन का एहतमाम होता है या वो लोग इसका अरेंज करते हैं? वो अगर ये चीज़ों को शुरू करें, वो इन चीज़ों को करें तो दुनिया फॉलो करेगी। एक ख्याल ये भी है कि मजहबी जमातों की तमाम तर तवज्जो ज़्यादातर मजालिस, मिलाद, कश्मीर डे, अल-कुद्स डे, इसी तरह के डे मनाने पर ज़्यादातर सर्फ होती है। आवाम के असल मसाइल जो हैं उनकी नज़रों से ओझल रहते हैं, इसीलिए इन रिटर्न आवाम भी अपना एतमाद उन जमातों को नहीं देती। आपके ख्याल में पॉलिटिकल जमात बनने के बाद क्या आप इस चीज़ पे ओवरकम कर सकेंगे? वैसे तो मैं इस बात से एग्री नहीं हूँ, लोग एतमाद नहीं करते हैं या नहीं देते हैं। क्या चीज़ की कमी है? शऊर की कमी है। क्या कमी है? एजुकेशन की कमी है। हम जब तक इनको एजुकेशन हमने कभी प्रायोरिटी बनाई नहीं, हमारे जब हम जिस क्लास के लोग वहाँ पहुँचते हैं उनकी सोच और है और जो आवाम की सोच है वो डिफरेंट है। उनको तो बेचारे को 2 वक्त की रोटी चाहिए जो कि आजकल मिल नहीं रही। लेकिन वो इनके बच्चे बाहर के लंदन अमेरिका में पढ़ते हैं, बल्कि वो इलाज कराने के भी बाहर जाते हैं। तो यहाँ की दवाइयाँ तो आप और मैंने इस्तेमाल करनी है, रिएक्शन में हम ही जाएंगे, आवाम ही जाएगी रिएक्शन में। और ये एक बेहतरीन फार्मूला है हमारे जागीरदार और वडेर सरमायादारों का कि बस अगर गरीब को गुर्बत खत्म करनी, गरीब खत्म करो, गुर्बत वैसी खत्म हो जाएगी। ठीक नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे मगर एक वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। सरवर साहब, आवाम मसाइल का शिकार है, लेकिन उसी आपके पास ऐसा कौन सा प्रोग्राम है कि आवाम अब आपको ट्रस्ट करें? किसी और सियासी जमात पे, किसी और मजहबी जमात पे आवाम का शायद वो ट्रस्ट अभी तक बहाल नहीं हो सका है। शायद आपके पास आपने ऐसी कौन सी खास बातें लोग आपको चुनेंगे और आपको चुनेंगे लोग आपको बताएंगे? वो हमारा मैनिफेस्टो होगा, वो हमारा एक्शन होगा, वो हमारा अमल होगा। कि माजी में
جو ہماری زندگی رہی اور جو قربانیاں ہیں اس ملک کی بقا اور سلامتی کے لیے، اس ملک میں امن و امان کے لیے، محبت اور رواداری کے لیے، اور جو برداشت ہم نے دکھائی اپنے دین تاریخ کے اندر، جو ہماری 1990 سے لے کے 2 قیادت کی قربانیاں، اپنے ساتھیوں کی قربانی، ہم نے آئین قانون کے دروازے سے کھٹکھٹایا، اور ہم نے ابھی جب لانگ مارچ کیا اس مہنگائی روڈ شیڈنگ عوامی ایشوز کے اوپر، ہم نے لانگ مارچ اسلام آباد بھی کیا، ہم نے لانگ مارچ 70 کیا، ہم نے لانگ مارچ اسلام آباد سے لاہور کیا، اس لیے کہ ہمیں ان ایوانوں کو نہیں جگانا، ہمیں اپنی قوم کو بیدار کرنا کہ نہیں، ہمارے ہاتھ میں اس ملک کی قسمت، ہم بدلو گے اس ملک کی قسمت، کہ تمہاری 4 انگلیاں ان کا استعمال اس ملک کی قسمت بدل سکتا ہے، کہ ووٹ ڈالتے وقت اور اپنے سیاسی شعور کا اس جرائم کے اندر، کرپشن کے اندر، اس فکر افلاس کے اندر، اس میں دہشت گردی کے اندر آپ کا ہاتھ، آپ کے ووٹ سے ہم منتخب، عوام کو یہ نہیں پتا آپ کون سے امنڈمنٹ کرنے جا رہے ہیں، عوام کو یہ پتا کہ اسے روزگار میسر ہے، اور ہمارے بعد کی وہ قومیں جنہوں نے ہمارے بعد ترقی کی، ہمارے بعد آزادی نصیب ہوئی ہے، وہ آج پوری دنیا میں چھا گئے۔ میں مثال دیتا ہوں جاپان کی، میں جاپان کو دیکھتا ہوں، میں نے وہاں اسکالرشپ سے میں گیا وہاں، تو میں نے دیکھا کہ اس قوم نے ہم سے زیادہ تکلیف اٹھائی ہے، ہاں انہوں نے 2 بم کھائے ہیں، ہم نے 1 بم بنایا ہے، اور ہماری بھوک افلاس دیکھیں اور ان کی بھوک افلاس دیکھیں گے، ہاں جب ابھی ان کے اندر خودداری، ان کے اندر نیشنلزم، ان کی لیڈرشپ، ان کی عوام کے اندر دوسرے سے جو محبت اور ترقی کے لیے ان کی کنٹریبیوشن ہے وہ مثالی ہے، اور آج آپ دیکھیں ان کی کنٹریبیوشن دنیا کا کوئی ملک، دنیا کا کوئی ایسا گھر موجود نہیں ہے جس کے گھر کے اندر میڈ ان جاپان الیکٹرانک آئٹم یا کسی بھی صورت کے اندر وہ موجود نہ ہو۔ اس قوم نے اپنی تاریخ سے سبق سیکھا، اس قوم نے اس لیڈرشپ نے اپنی قوم کو پڑھانے بھیجا، اس دشمن ملک کے اندر جس دشمن نے اس کے اوپر بم گرایا تھا، اور اس غیرت نے آج ان کو کہاں کھڑا کیا۔ دیکھا یہ ہے کہ کچھ سیاسی جماعتوں کی آپس میں قریبی نہیں ہے، اس سلسلے میں متحدہ قومی موومنٹ، غیر متحدہ قومی موومنٹ، پھر متحدہ قومی موومنٹ اور یہ کچھ مثالیں متحدہ کی آپ سے کیوں نہیں، کیا وجہ ہے کہ آپ ان کی اور وہ آپ کی تو وہ چیزیں بڑے رہتے ہیں، عام آدمی کا سمجھتا ہے کچھ پرسنل فیصل ہے کیا؟ اصل میں یہ تکلیف 2002 سے پہلے ہوئی متحدہ نام کی تکلیف نہیں، 2002 تو 80 میں 90 میں، 2002 سے پہلے میں یہ تکلیف نہیں تھی، لیکن جب ہمارے نظریہ، ایک فلسفہ، ایک مشن کے تحت ہم چن گئے تھے، ہمارے کچھ تضاد ہیں، دونوں ڈفرینٹ نظریات کے لوگ، ڈفرینٹ سوچ، لیکن مسئلہ 2002 کے بعد ہماری وجہ ہے کہ جب ہم نے سیاست میں قدم رکھا تو یقیناً یہ اصول کہ گاؤں کا چودھری دوسرے چودھری کو برداشت نہیں کرتا، وہ ایک ووٹ تو ڈسٹریبیوٹ ہوگا، وہ شہر کا ووٹ ڈسٹریبیوٹ ہوگا، وہ گھر کا ووٹ ڈسٹریبیوٹ ہوگا، ماں کسی طرف سے والد کی طرف، بھائی کی طرف، وہ یہ اصل مسئلہ ہے، اور کسی یہ بھی کوئی پرابلم ایسی ہے کسی کا ایسا ووٹ بینک ہے نہیں، یعنی 2002 کے اندر ہماری 4th پوزیشن تھی، اگر آپ متحدہ مجلس عمل کو نکال دیں تو ہم 3rd پوزیشن تھے، ایک اتحاد تھا تمام جماعتوں کا، لیکن ہم نے انڈیویجول الیکشن فائٹ کیا تھا، اور ریاستی دہشت گردی جہاز سے کہ ہمارے مرکز کا محاصرہ تھا، ہمارے لڑکوں پہ FIR لانچ کی گئی تھی، مطلب ہمیں الیکشن سے آؤٹ کرنا تھا، ہوا جس طرح ہم نے بے سر و سماجی میں وہ الیکشن لڑا، لوگوں نے اپنی محبت میں ووٹ دیا، تو اس میں بھی تقریباً میرے خیال ہے 7,000 8,000 10,000 ووٹ لوگوں نے، جو ہمارا وہاں پہ ایجنٹ موجود نہیں ہے اس میں ہی ووٹ کاسٹ کی، اور اب 2011 متحدہ اکثر یہ الزامات کرتی ہے کہ سنی طریقے کے پاس دین اسلام کو دنیا میں بڑھانے کے لیے، کفر بدعت کو زمانے سے مٹانے کے لیے، دین اسلام کو دنیا میں بڑھانے کے لیے، روز و شب کام کریں گے، دین کو عام کریں گے، روز و شب کام کریں گے، دین کو عام کریں گے، وہ ہمیں بتائے گا وہ بھوکا کی زندہ جلے گی، تاریخ کی ہم جائیں گے تو
है तो और मामला इसी तरफ चले जाएंगे। हम ये समझते हैं कि अब वक्त आ गया है कि हम अपने अंदर बर्दाश्त पैदा करें और एक दूसरे के लिए स्पेस पैदा करें। मुत्तहदा कौमी मूवमेंट को कुछ लोग हैं, अब भी कुछ लोग हैं मुत्तहदा कौमी मूवमेंट को सियासी जमात नहीं समझते हैं, उसे लिसानी जमात का दर्जा देते हैं। कहा यह जाता है कि मुत्तहदा के पॉलिटिकल स्ट्रक्चर को कॉपी किया, नकाली की सुन्नी तहरीक जो भी सेक्टर और यूनिट की सतह पर काम करते हैं। अगर मुत्तहदा को लिसानी जमात मान लिया जाए तो उसकी नकल करने वाला सियासी जमात कैसे होगा? असल में मैंने एक बात कही शुरू के अंदर, इसी तंजीम का अपने मुताबिक तंजीम का बैठ होना है तरीक़ेकार। लोग ये भी कहते हैं कि उन्होंने जमात इस्लामी को फॉलो किया। जमात इस्लामी से बढ़कर मेरे ख्याल पाकिस्तान में ऑर्गेनाइजेशन के लिहाज से नंबर 1 बगैर किसी सबको फॉलो किया। तो अगर किसी का अच्छा काम है और मिलजुल कर वो काम को देखा जाए सुन्नी तहरीक ने अपनी टॉप लीडरशिप को सानिया नस्र पाक जैसे अलमनाक वाक़या खो दिया, लेकिन एक आम सवाल ये है कि अगर हालात वाक़या का जायज़ा लिया जाए, रिपोर्ट देखी जाए हमारी तो क्या सुन्नी तहरीक का ज़्यादातर वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस करना, मीडिया रिलीजिंग करना, अल्टीमेटम देना और जो हुकूमत की दरख्वास्त पर अल्टीमेटम को वापस लेना, जबकि आप लोग इस वक्त इस सूरत हाल को बेहतर तौर पर संभाल भी सकते थे और हुकूमत पर दबाव बढ़ा करके कोई खाते खान नताइज हासिल कर सकते हैं, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। यकीनन जो लगातार 2 साल हमारे कार्यक्रम से जुड़ा हुआ तो वो घर जानता है जिसके घर से ज़्यादा चली जाए। जब अभी 2000 के ग्रुप से बाहर नहीं आए थे हमसे, तो 2006 में हमारी पूरी क़यादत, जो हमारा दिमाग, जो हमारा सब कुछ उसका 1 to all टॉप टू बॉटम चला जाना एक बहुत बड़ी हालात है। उसमें हमारे बहुत चैलेंजेस थे कि अपनी कौम को इकट्ठा रखना, तंजीम के साथ को बरकरार रखना और इसमें दहशतगर्दी के दौर में उन हालात के अंदर अपने कारकुनान की हौसला अफजाई करना, उनके मामलात में उन चीज़ों को एकदम संभाल कर रखना, उनकी कुव्वत को जमा करके रखना। सबसे बड़ा चैलेंज तो ये था कि इनका मिशन, इनका नजरिया, इनका वो मकसद जिसके लिए वो कुर्बानी दी थी वो हम फोटो नहीं देते। उस वक्त हमें सबसे अहम हमारा काम होता है हमें सबके यूनाइटेड करना, लेकिन हमें बहुत बड़ी एफर्ट्स करनी थी और हम एहतजाज पूरे एहतजाज हमसे बड़ी बड़ी पार्टियाँ हैं जिनकी पूरी क़यादतें चली गई, गवर्नमेंट उनके हाथ में होने के बावजूद, पूरी ताकत, पूरे इदारे उनकी ताकत उनके हाथ में होने के बावजूद, ये तो पाकिस्तान की तारीख है, इसको तो आप और मैं डिनाई नहीं कर सकते कि हज़रत अली, लियाकत अली खान मरहूम से लेकर और आज के हम क्या कहते हैं कि मोहतरमा बेगम नज़ीर भुट्टो की शहादत तक आ जाए, भुट्टो की शहादत आ जाए, बड़े बड़े अकाबरीन की शहादत, ज़ियाउल की शहादत हो गई, इन सारे मामला को देखेंगे तो इसके बाद आज तक कोई नतीजा नहीं आया। तो हम तो छोटे से कर रहे थे और हमारी तो क़यादत चली गई थी, किसी की क़यादतें भी नहीं है, लोग गए, हमारी पूरी क़यादतें जो थी उसने हमें अपना संभालना था। और फिर आज देख लें, आज हम अपने उस हिकमत से, अपने बुजुर्गों के मशवरे से अपने आप को दोबारा मुनज़्ज़म किया और आज आपके सामने मौजूद है। वो आप वक्त फैसला करेगा कि हमने क्या फैसला किया था और हमने कैसे किया। नाज़रीन, यहाँ वक्त ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाज़रीन। सरवर साहब, आप बात कर रहे थे सानिया नस्र पाक की। आज एक तवील अर्सा गुजर गया सानिया नस्र पाक को, कोई इसका रिजल्ट नहीं निकला, कोई मुलज़मान सामने नहीं आया, कातिलों को कैफर इक़्तिदार तक पहुँचाने की बड़ी बड़ी बातें की गई हुकूमत की जानिब से भी इस वक्त, और आप लोग भी काफ़ी इस वक्त पुरजोश थे। वक्त के साथ साथ हुकूमत भी ठंडी होती चली गई, फिर रुखसत भी हुई और आप भी ठंडे हो गए। क्यों इसका कोई रिजल्ट नहीं निकला? आपके ख्याल में ये हुकूमत की नाकामी थी, सुन्नी तहरीक की नाकामी थी या क्या था? ऐसी कोई बात नहीं थी। वो मैं अभी आपसे पहले भी गुफ्तगू की कि अगर हम किसी भी दहशतगर्दी के वाक़े में आज तक कोई रिजल्ट सामने आए नहीं, लेकिन एक बहुत बड़ी अदालत है जिस अदालत से कोई बच नहीं सकेगा, वो है अल्लाह की अदालत। और हमने ये देखा कि अल्लाह की अदालत ने फैसले किए कि उनमें बहुत से ऐसे दहशतगर्द थे जो इन शहादतों में मुलव्विस थे, वो उनका ऐसा असर हुआ कि उनका चेहरा भी किसी की पहचान में नहीं आया। तो ये कुदरत का जो इंतकाम था या कुदरत के जो
سزا دی وہ اس سزا سے نہیں بچ سکے، اور یقیناً جو باقی رہ گئے وہ بھی انشاءاللہ اپنے انجام کو پہنچ جائیں گے. اور بلکہ آپ کے توسط سے میں چیف جسٹس چودھری افتخار صاحب سے مدبانہ عاجزانہ ہمبل ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اپنے درجہ کی چیزوں پہ بھی ایک سو موٹو لے لیتے ہیں. تو 63 جنازے ہیں، یہ بھی پاکستانی ہے، جس پہ اگر آپ کی نظر کرم ہو جائے اور یہ کیس ری اوپن ہو جائے، اور کیونکہ اس کے تمام ذمہ دار بھی موجود ہیں، جن کی فائلیں بھی موجود ہیں، جن اداروں نے اس کی تفتیش کی وہ بھی موجود ہے. رحمت حسین جعفری صاحب جنہوں نے اس پہ پورا ریورک اور اس پہ ورک کیا تھا وہ بھی موجود ہے. تو یقیناً اگر ہم ان کو کیسے کردار تک پہنچانا شروع کرتے ہیں تو پاکستان سے دہشت گردی جو ختم ہو جائے گی. لیکن ہمارے یہاں سزا ہے ہی نہیں. ایک عدالتی ٹریبونل بھی تو بنا تھا، اس کا کیا ہوا؟ اسی کا میں بتا رہا تھا کہ رحمت حسین جعفری صاحب نے کیا تو ان کا ٹرانسفر کر دیا تھا اندرون سندھ، جو اس وقت ثناء اللہ عباسی تھے انہیں ڈی آئی جی بنا دیا. لڑکانہ اس کا ڈی آئی جی ہے شاید، اور مختلف جگہوں پہ سب کے ٹرانسفر ہو گئے اور اسے داخل دفتر کر دیا گیا ہے. جو تحقیقات ہو رہی ہے آپ کو اطلاع ملی ہے کہ شروع میں لیا گیا، اس کے بعد ہمیں ہینڈ سے بلکہ جو بہت فل رزلٹ ہے جو ہم نے سب اریسٹ کر لیے. تقریباً ایک دو ماسٹر مائنڈ ہے وہ رہ گئے، دوسرے ہم آپ کو ان شاء اللہ پریس کانفرنس کے ذریعے پھر ہمیں انہیں اداروں کے ذریعے اخباروں کے ذریعے پتہ یہ چلا کہ اگر اس کی رپورٹ کو منظر عام پہ لائے تو پاکستان میں بہت خون ریزی ہوگی. اس کے بعد ہمیں آج تک نہیں پتہ چلا کہ کیا ہوا. سنی تحریک پے در پے اپنے قائدین سے ٹاپ سلاٹ سے محروم ہوتی ہے. پہلے سعید قادری صاحب، پھر عباس قادری صاحب، اب آج آپ موجود ہیں. ان سے کیوں تم محسوس نہیں کرتے؟ اصل میں شہادتوں کا سفر ہے، منزل ہے ہماری. اور کہتے ہیں نا کہ حضرت میں پاکستان فرماتے ہیں کہ کس نے کہا 47 ممالک کے سربراہ ہیں، اتنی بڑی آپ حکومتیں کر رہے ہیں، وہ کیا چیز ہے، کون سا فارمولہ ہے آپ کے پاس کہ آپ کی شکست نہیں ہے؟ آپ نے فرمایا ہم لوگ ہیں نا موت سے پیار کرتے ہیں، موت ہمارا ہم سب کچھ ہماری موت ہے. اور تم لوگ زندگی سے پیار کرتے ہو، تم دنیا سے پیار کرتے ہو، تم دنیا کی آرائشوں سے پیار کرتے ہو، تم دنیا کے ٹھنڈے ٹھنڈے بستروں سے پیار کرتے ہو. ہم موت سے پیار کرتے ہیں، یہ وجہ ہے کہ دنیا ہمارے قدموں میں. تو یقیناً یہ سب چیزیں ہیں جب موت برحق ہے، اور موت اگر آنی ہے تو 2.5 کروڑ کی بلٹ پروف گاڑی بھی ہو اس کے اندر بھی موت آ جاتی ہے. پوری سیکورٹی بھی لگی ہوئی تھی، ایک گولی نے کام کر دیا. 29 جنوری کا جو کانفرنس تھی اس میں نشریات نے یہ بھی کہا کہ اب مینو گیٹ پر سومو تو نہیں ہوگا، بلکہ اب 63 جنازوں پر اور دہشت گردی پر جو ہے سومو تو ایکشن ہوگا. آپ کو یہ ایشورنس کس نے کرائی، یہ یقین دہانی آپ کو کس نے کرائی تھی کہ اب ایسا کچھ ہوگا؟ یقیناً چیف جسٹس صاحب نے اس پہ سموٹو لیا ہے، لیکن یقیناً ہم جب تک سیاسی مصلحت پسندی سے باہر نہیں آئیں گے تو ہم ملک سے دہشت گردی بھی ختم نہیں کر سکتے. اور خاص طور پہ وہ بڑی پارٹیاں جو ان کو آکسیجن فراہم کر رہی ہیں، جو ان کو اپنے مفادات کے لیے استعمال کر رہی ہیں، وہ یہ فیصلہ کر لیں کہ پاکستان کی بقا عزیز ہے. وہ یہ فیصلہ کر لیں کہ انہیں پاکستان کے مفادات، پاکستان کے عوام کے مفادات عزیز ہیں یا اپنے ذاتی مفادات عزیز ہیں. کہ نقصان عوام کا، نقصان اس ملک کا، نقصان اس قوم کا، کہ جس قوم کے پاس آج 66 سال کے بعد صاف پانی میسر نہیں ہے، جس کے پاس آج روٹی کپڑا مکان موجود نہیں ہے، جس کے پاس آج روزگار. ہمیں ساری سازشوں کی بو آ رہی ہوتی ہے، لیکن کبھی غریب کی بھوک کی بھی بو آئی ہے، کبھی بے روزگاری کی بھی کبھی بو آئی ہے، کبھی دہشت گردی کی بو آئی ہے. ساری سازشوں کی بو آ جاتی. کبھی عوام کی خوشبو کو سونگنے کہ عوام کی حالت کے اندر بڑی خوشبو سونگنے کا تجربہ ہے، کسی کو خواب دیکھنے کا تجربہ ہے. کسی کے خواب میں بڑے بڑے لوگ آتے ہیں، عوام نہیں آتے، عوام کی غربت نہیں آتی، عوام جو تڑپتے ہوئے لاشیں نہیں آتے، جس روڈ پہ روزانہ خون بہہ جاتے، لیکن ان کو بڑے بڑے لوگ خواب میں نظر آتے ہیں. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کے لیے. ناظرین، یہ تھے ثروت اعجاز قادری صاحب. اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت اب ختم ہوتا ہے. ہاٹ سیٹ کے ساتھ نور العارفین صدیقی کو اجازت دیجیے. فی امان اللہ.